ऊपर आया खड़ा है सरोवर कदम बदतरीन। ऐसी जंग होनी है बनामत रोजमा, जिसको कि मैं भी आपके गवाही पेश कर दूंगा, जिसे कहा गया कि लाश क्रूसेड, उसने भी क्रूसेड तुरंत बोल दिया था, फिर वापस लिया उसने। निकल जाती है जिसके मुंह से सच्ची बात मस्ती में, फतीह मस्त आदमी से उरिंदे वाला हार अच्छा क्रूसेड कहकर फिर वापस गए। ये क्रूसेड इसके ऊपर जिसका नुकसान होना है अरबों का, ग्रेटर इजराइल बनेगा, ईरान शाम उर्दून सऊदी अरब का कुछ शिमाली इलाका, तुर्की का जनूबी इलाका, मिस्र का सिराज सीना और उसके साथ ही जो बेहतरीन नगर क्षेत्र इलाका डेल्टा ऑफ नाइल, ये सब यहूदियों के कब्जे में जाएगा। इसको हदीस में कहा गया अल मलहमतुल उज़्मा, ईसाई 80 अलम लेकर है मुसलमानों के ऊपर हमलावर होंगे और हर आलम के नीचे 12,000 फौज, 9.5 लाख फौज। ये नेटो की तैयारी किसके लिए हो रही है? जब USSR का खात्मा हुआ तो पूछा गया था नेटो चीफ से, अब किस लिए? तुम्हारा वो दुश्मन तो खत्म हो गया, अब हमें इस्लामिक फंडामेंटलिज्म से निपटना है। वो जानते हैं खतरा यही है, अब इस्लाम उभर सकता है, मुसलमानों के सीनों के अंदर वो आग है, ऊपर खा किस तरह आ गया है, तुम्हें उठाना बैठ रहा है, अंदर अंगारा है, ऊपर से नाक है, इसे धोखा मैं खा जाता इनके दिलों के अंदर। और बुश ने कहा था मुसलमान चाहते हैं कि आसमानिया से लेकर इंडोनेशिया तक निजाम खिलाफत कायम करे, और मैं हैरान हुआ था इसको पक्को आसमानिया का ख्याल कैसे आ गया, हमें तो कभी आते ही नहीं, हम तो भूल गए, वो तो 500 बरस पुरानी बात है जबकि वहां से हमें निकाल दिया गया था। अगर जी इकबाल ने कहा था है अर्ज़े फिलिस्तीन पे यहूदी का अगर हक, हस्पानिया पर हक नहीं क्यों दहले अरब का? हस्पानिया में तो 800 साल हुकूमत की मुसलमानों ने, और अभी 500 बरस ही गुजरे हैं ना, यहूदी तो अर्ज़े मुकद्दस से 2000 साल निकाले घुस गए, उन्हें ना क्या बात किया गया, अरबों के सीने में खंजर फोंक दिया गया। वो छोटा सा मुल्क जो चाहता करता, कोई पूछने वाला नहीं, अमरीका जैसे अपने बेटे की हिफाजत करे वैसे करता है उसकी। हुज़ूर ने फरमाया है वो जंग जब होगी तो एक बाप के अगर 100 बेटे होंगे तो 99 खत्म हो जाएंगे एक बच्चे का, ये हदीस सही। और आपने फरमाया वैदुलिल अरब मिन शर्रिल क़दीम तरब, अरबों के लिए हलाकत है, अरबों के लिए बर्बादी है उस शर से जो करीब आ चुकी है। और आज जिस तरह उन्होंने उनकी तहजीब को इख्तियार कर लिया, दुबई जाकर देखिए बदतरीन मगरबी माशरा जो है वो दुबई के अंदर उन्होंने कायदे में दिखा दिया। अब सऊदी अरब उस इख्तलाफ पर पड़ रहा है, और उसके बाद नंबर 2 पर जो है वो पाकिस्तानी है। लेकिन मैं इसके पहली बात जो कह रहा हूं वो तो यकीनी है, इसमें तो अहादीस सही आ बोले, अगरचे उसके बाद पासा पलटने का, फिर हजरत मेहदी का नजूर होगा, हजरत ईसा का नजूर होगा, और वो ग्रेटर इजराइल ग्रेटर ग्रेवियार बनेगा यहूदियों का, एक एक यहूदी कत्ल होगा, दफन होगा, ये बात में होना है। मैं पहली बात बच कर रहा हूं, वो पासा पलटेगा जब पलटेगा, अभी जो सामने है वो क्या है, इस्माइल अहमदुल उज़्मा कहा हुज़ूर ने, जिसे आर्मगेडॉन कहते हैं ईसाई, आर्मगेडॉन की अगर कहीं जाकर आप देखेंगे, आप डिक्शनरी में मानी क्या लिखा है, ए वेरी बिग वॉर विच विल बी फॉट बिटवीन द फोर्सेस ऑफ इविल एंड गुड बिफोर द एंड ऑफ दिस वर्ल्ड, इस दुनिया के खात्मे से पहले खैर और शर की फौज के दरमियान बहुत बड़ी जंग होगी। आर्मगेडॉन उसे कहते हैं अरबी में, और आर्मगेडॉन उसे कहते हैं अंग्रेजी के अंदर, और ये बाइबल की आखिरी किताब के अंदर है।
جزء میں کہ مکاشفات یوحنا ریولیشن آف سینٹ جان، یہ تو میں کہہ رہا ہوں یقین کے ساتھ، اور زیادہ دور نہیں آیا چاہتا ہوں، اس لیے کہ یہودیوں کا اور عیسائی جو کنزرویٹیوز ہیں، نیو کنزرویٹیوز، ان کا پانچ نکاتی ہندا ہے متفق علیہ، جس کے تحت یہ جنگ اسرائیل بھی شروع کی گئی، تو سن لیجیے آپ، آرمگیڈون نمبر ایک، گریٹر اسرائیل قائم ہو جانا اس کے نتیجے میں نمبر دو، مسجد اقصا اور حکومت الصخرہ کو گرانا نمبر تین، وہاں تھرڈ ٹیمپل، وہ مسجد جو حضرت سلیمان نے بنائی تھی 1000 قبل مسیح میں، پھر برباد کی تھی نبوخذنضر نے، دوبارہ بنائی گئی، پھر دوبارہ ختم ہوئی 70 عیسوی وقت میں گری پڑی، ان کا خانہ کعبہ گرا ہوا ہے 70 عیسوی سے لے کر آج تک، ایک دیوار ہے ویلنگ وال جہاں جاتے ہیں روتے ہیں پیچھے ماتم کرتے ہیں، وہاں وہ بنے گا تھرڈ ٹیمپل، اور نمبر چار اس میں لا کر رکھا جائے گا تخت حضرت داؤد کا، یہ تخت کہاں ہے اس وقت، یہ لندن شریف کے اندر جو ان کی پارلیمنٹ کا جو جج ہے ویسٹ منسٹر ایبے، اس میں رکھا ہوا ہے، ایک پتھر تھا جس پر بٹھا کر حضرت داؤد کی تاج پوشی ہوئی، پھر حضرت سلیمان کی ہوئی، پھر وہ پتھر رکھ دیا گیا جب حضرت سلیمان نے بنایا ہیکل مسجد اقصا، بارہ ہر بادشاہ جو تھا یہودی اسی کے اوپر بٹھا کر اس کی تاج پوشی ہوتی تھی، 70 میں ٹائٹس نے گرایا اسے ہیکل کو، وہ پتھر لے گیا وہاں سے روم گیا، روم سے آئرلینڈ گیا، آئرلینڈ سے اسکاٹ لینڈ آیا، اسکاٹ لینڈ سے انگلینڈ آیا، اور اب وہ رکھا ہوا ہے 14th century سے آج تک، وہ ویسٹ منسٹر ایبے میں رکھا ہوا ہے، ایک کرسی کی سیٹ پہ اسے بنا دیا گیا ہے، اب انگریزوں میں کوئی ملکہ ہو، کوئی بادشاہ ہو، جس کی بھی تاج پیش ہونی اس میں ہو، یہ لا کر رکھا جائے گا تھرڈ ٹیمپل، اور اس پر یہودیوں کے خیال کے مطابق ان کا مسیحا آئے گا جو مسیح دجال ہوگا، عیسائیوں کے خیال کے مطابق حضرت عیسیٰ آئے گی، وہ ہمارا بھی خیال حضرت عیسیٰ آئے گی علیہ السلام السلام، پر یہ تو بات کی بات ہے، اس وقت جو عرض کر رہا ہوں عربوں پر بہت بڑا عذاب، اور پاکستان کا معاملہ بنتا ہی ہے، میں یقین سے نہیں کہہ سکتی، ہینگنگ ان دی بیلنس، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ ہم پر رحم فرمائے، ہو سکتا اگر جو ذکر شرائط ہے چمن کے مالک اگر بنا لے موافق اپنا شعار، اب بھی چمن میں آ سکتی ہے پلٹ کر چمن سے روڑی بہار، اب ہو سکتا ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موجودانہ طور پر ہمیں ملک کیا، ہم نے اللہ سے بقاعدے کی وعدہ خلافی کی، غداری کی، دادا سادہ دی جائے اور ہم سے ملک چھین لیا جائے، اس جسٹ پاسبل، انہونی بات نہ سمجھے، جو گھیراؤ ہو رہا ہے آپ کا، آپ کے مغرب میں نیٹو فورسز اور مشرق میں بھارت فورسز اور بھارتی فورسز کلوں کی طرح بیٹھے ہوئے انتظار کر رہے ہیں پاکستان اور ڈسٹیبلائز ہو جائے یا اور بدنامی ہو جائے، اب لاہور میں پھر آج دھماکے ہو گئے ہیں، 2 دن پہلے کا دھماکہ میں سہ کے آیا ہوا ہوں، آپ کے سامنے بیٹھ رہا ہوں، تو جانے بچیے جو ہماری اکیڈمی کا حاصل ہوا ہے اس میں آپ کو نہیں بتا سکتا، یہ سارا کیوں ہو رہا ہے، تاکہ یہاں بدمنی ہو جائے اور ہمیں جواب مل جائے، مغرب سے نیٹو فورس داخل ہو جائے، مشرق سے بھارتی فورس آ جائے اور ہمارے ایٹمی دام توڑ کر اور پھر ہمیں بھارت کے سامنے ڈال دیا جائے، اور ڈو ایز یو لائک، یہ ان کا نقشہ ہے، ہوگا کیا وہ اللہ جانتا ہے، ہوگا وہ جو اللہ چاہے، لیکن اللہ کا چاہنا جو ہے وہ کس پر منحصر ہے، یہاں انقلاب برپا کرو، یہاں اسلام لاؤ، اگر دھندوں میں لگے رہو گے تو خود بخود نہیں آ جائے گا انقلاب، صحابہ نے جانے دی تھی، کتنی تکلیفیں اٹھائی تھی، 12 برس تک مکی دور کے اندر بانش درویشی درساد و دبادم زر جو مختشبی خدرا پر سلطنت جب سنگ، جو ہمیں طائف یاد ہے جو حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ میں نے پوچھا تھا حضور سے کہ یوم احد سے زیادہ سختی نہیں آپ پر کبھی آئی، یوم احد پر کیا ہوا،
تلوار کا وار پڑا تھا آپ کے چہرے مبارک. یہ جو رخسار کی ہڈی ہے اس کے اندر وار گیا ہے. اوپر فوج کی دو کڑیاں تھیں وہ اس میں گھس گئی. دو زندان مبارک شہید ہوئے. وہ فوج کی کڑیاں ایک صحابی نے اپنی دانتوں سے پکڑ کے کھینچنے کی کوشش کی, دانت نکل گئے, وہ نہیں نکلی. کیا جتن کر کے نکالی گئی ہوگی. تو خون کا فوارا آیا, اتنا خون گیا ہے کہ آپ پیش ہو گئے, گر گئے. اور مشہور یہ ہو گیا کہ آپ کا بھی انتقال ہو گیا, شہادت ہو گئی. یہ سیرت کبھی پڑھی ہے؟ حضرت عائشہ کے ہوش کا تو یہی دور تھا نا, یوم تائب جو ہم کی جان کی بچی تھی, مجھے کیا پتا کیا ہو رہا ہے اس کے ساتھ. تین دن تک حضور مکے کی گلیاں اور وہاں کے اوباش لوگ پتھراؤ کر گئے تھے اس امید میں کہ شاید وہاں کا کوئی سردار ایمان لے آئے. تو یہاں تو ابو طالب میں فوت ہو گئے, یہی دنیا میں سہارا تھا, خاندانی سہارا تھا ابو طالب کے ذریعے. اور گھر میں ایک دلجوئی کرنے والی رفیق حیات تھی, وہ بھی ان کا بھی انتقال ہو گیا. آپ نے کہا یہ عام الحزن ہے, اب تو بنو اب تو سب کو طے ہو گیا, قریش ہو گیا, اب جیسے قتل کر دو. اسی لیے آپ گئے طائف, شاید وہاں کا کوئی بڑا سردار مانے ایمان لے آئے مجھے, تو میں اپنا مرکز ادھر شفٹ کروں. تینوں سے ملے ہیں, تینوں نے وہ جواب دیے, نکل جاؤ یہاں سے, میں تمہارے ساتھ بات نہیں کرنے کو تیار ہوں. اچھا تمہارے سوا کوئی نہیں ملا چاہتا کو نبی بنا کر بھیجنے کے لیے, چلو جاؤ, میں بات نہیں کرنا چاہتا, ہو سکتا ہے میں بے عزتی کر بیٹھوں, واقعی تم اللہ کے نبی ہو تو میں مارا جاؤں گا, جاؤ جاؤ جاؤ. یہ سلوک محمد کے ساتھ. اور پھر چھوکروں کو سٹیٹ ارچن جنہیں آپ کہتے ہیں, اشارہ کیا, ذرا خبر لو بچاؤ ہو رہا ہے. ساتھ میں ایک آدمی صرف زید ابن حارثہ ہے. اب سامنے سے پتھر آ رہا ہے تو حضرت زید آگے آ جاتے ہیں, ڈھال بنتے ہیں, مجھے لگے پتھر دو کو رہے, اب پیچھے سے آ رہے ہیں, چاروں طرف سے تو ڈھال نہیں بن سکتا ہے جسم ڈبل ہوا, خون جا کر جوتیوں میں جم گیا ہے, جوتی اترنے میں. پھر وہاں سے باپ سے پہلے دعا مانگی ہے, اللہم الیک اشکو ضعف قوتی و قلت حیلتی و احبابی انا الناس, اللہ تیری جناب میں فریاد لے کر آیا ہوں اپنے قوت کی کمی کا, اپنے وسائل کی کمی کا, اور جو ذلت و خاری ہو رہی ہے لوگوں کے سامنے. الا من تکر ہو نہیں, مجھے کس کے حوالے کر دیا, الا معیدی یہ تجہم ہو نہیں, یہ میرے اوپر ہجوم کر کے آ جائے, ہم کر رہے ہیں, اور عدو میں لگتا ہم نے یہ دشمن کے حوالے میرا موقع کیا, جو چاہے کر دے. لیکن پھر رب کی یہ غالب بات ہے, لم یکن علی غضب فلا ابالی, اللہ اگر تو ناراض نہیں ہے تو مجھے کوئی پرواہ نہیں, سارے تقریب خم ہے جو مزاج یار کیا, مجھے اندیشہ یہ ہے کہ تو ناراض تو نہیں ہوتی. یہ تکلیفیں جھیلی ہیں, سینکڑوں صحابہ نے جانوں کا نظارہ بھی چھوڑ دیا ہے. آزاد کی جنگ میں فاقوں پر فاقے ہو رہے ہیں, اور ان فاقوں کی حالت میں خندق شیر کھودنے کا حکم ملا ہے, لوگوں کی کمریں دوہری ہو رہی ہیں, پتھر باندھے اپنے پیٹوں سے اپنے چادروں کے ساتھ کش کر کمر دوہری ہو جا رہی, اور جب صحابہ مطالعے چلا رہے ہیں تو کیا کہہ رہے ہیں, نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا ابدا, اللهم لا عيش الا عيش الاخره. صحابہ کہتے ہیں ہم وہ لوگ ہیں جنہوں نے محمد سے بیعت کی ہے کہ جہاد کرتے رہیں گے جب تک جان میں جان, جان نکل جائے تو بات اور, جان ہے چاہے ابھی بھوک سے کمر توڑی ہوئی جا رہی, جان تو ہے. اور ایک دفعہ کہتے تھے زندگی تو آخر کی زندگی ہے, اور
کر لو گے. ذرا بھی آرزو پیدا ہو گئی ہو کہ اللہ قبول کر لے مجھے بھی,